मालिकाना हकूक भी काबिल इंतकाल हैं जो किसी शख्स को अजर कानून किसी असीर जंग पर हुकूमत ने अता किए हैं। जिस तरह से वो खुद वो फर्द मालिक बन सकता है जिसको हुकूमत ने ये गारंटियां दी हों, वो अपने इस मिल्कियत के हक को मुंतकिल कर सकता है दूसरों की तरफ। जैसे मालो गनीमत में भेड़ बकरियां आई आपके यहाँ, वो खुद उनका मालिक बन गया, जब तक जीता है उन्हें अपने यहाँ रखे, उन्हें इस्तेमाल करे, और जब जीता है उनको बेच दे फरोख्त करे। तो ये हक मालिकाना जो है ये काबिल इंतकाल भी है, इसको मुंतकिल भी किया जा सकता है। तो अब ये होंगी ना वो औरतें के जो फरोख्त होने के लिए फिर आप मंडियों में आएंगी आपके यहाँ, क्योंकि इनको तो बेचा जा सकता है। अब ये रहा कि ये जो लौंडियां आएंगी क्या कि इनसे निकाह वगैरह भी किया जाएगा या नहीं? कहते नहीं, हुकूमत की तरफ से हकूक़ मिल्कियत का बाकायदा अता किया जा रहा है। जैसा ही एक कानूनी फेल है, जैसा मक्का एक कानूनी फेल है, लिहाजा कोई माकूल वजह नहीं कि जो शख्स निकाह में किसी किस्म की कराहत महसूस नहीं करता वो खामखा लौंडी से तमक्को में कराहत महसूस करे। इसमें निकाह की भी जरूरत नहीं होगी, निकाह की जरूरत नहीं। और जाहिर है कि ये जो औरत है इसकी रजामंदी का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। जो लौंडी की हैसियत से किसी को दी गई, फिर वो उसको जहाँ जीता है बेच दे, जिसकी मिल्कियत और कब्जे में वो हो वो उसको जिनकी तमक्को कर सकता है बगैर निकाह के, तो इसमें इस औरत की रजामंदी का तो सवाल ही नहीं है। तो शक्ल ये पैदा हुई कि औरत की रजामंदी के बगैर निकाह किए उससे जिनकी तमक्को जायज होगा। जिसे ज़ना कहते हैं, उसमें निकाह के बगैर मर्द और औरत का जो जिनसी ताल्लुक है उसे कहा जाता है ज़िना। कुरान ने जिसे हराम करार दिया उसकी इतनी बड़ी सजा मुकर्रर की, इसमें भी अभी औरत की मर्जी को दखल होता है। ज़ना में भी ज़ना की एक शक्ल ऐसी है जिसे ज़ना बिल जबर कहा जाता है, जिसमें औरत की मर्जी को दखल नहीं होता। तो यहाँ वो औरतें हैं कि जिनकी मर्जी को दखल नहीं, उनसे निकाह नहीं, जिनकी तमक्को हो रहा है, और ये ऐन मुताबिक शरीयत का जो कुछ कहा जा रहा है। कुछ अर्सा हुआ, कुछ लोगों ने इन पर एतराज किए कि ये क्या शक्ल है जो इस्लाम में जायज बताई जा रही है। इससे यूं एतराजात वारद होते हैं। उन्होंने इन एतराजात के जवाबात दिए। ये एतराजात और उनके जवाबात, उनकी किताब है एक तफहीमात, उसकी दूसरी जिल्द जो है उसमें एक बाब है इन लौंडियों के मुतल्लिक। उस उन्वान के तहत ये एतराजात भी हैं, उनके जवाबात भी हैं। इदारे तबलीग इस्लाम की तरफ से एक किताब तैयार हुई थी, उसमें
اسلام میں غلامی کے مسئلے کو تفصیل سے بیان کیا گیا تھا. اس میں بھی یہ اعتراضات اور ان کے وہ جوابات جو انہوں نے دیے ہیں وہ درج تھے اور اس سے کچھ آگے تنقید کی گئی تھی. وہی کتاب اب دوبارہ نظام پبلیکیشن کی طرف سے شائع ہوئی ہے. اس وقت میرے ہاتھ میں اسی کا نسخہ ہے. میں وہی اعتراضات اور ان کے جوابات اس میں سے پڑھ کے آپ کو سناتا ہوں. ان میں سے جو اہم اہمیت رکھتے ہیں زیادہ متعلق ہیں اس موضوع سے. پہلی چیز تو انہوں نے وہی دہرائی ہے جو اس تفسیر کے اندر لکھی گئی کہ جو لوگ جنگ میں قید ہیں ان کو یا تو احسان کے طور پر رہا کر دیا جائے یا فدیہ لے کر چھوڑ دیا جائے یا دشمن کے مسلمان قیدیوں سے ان کا مبادلہ کر دیا جائے. لیکن اگر یوں ہی رہا کر دینا جنگی مسالے کے خلاف ہو اور فدیہ وصول نہ ہو سکے اور دشمن اسیران جنگ کا مبادلہ کرنے پر راضی نہ ہو تو مسلمانوں کو حق ہے کہ انہیں غلام بنا کر رکھیں. وہ پہلی چیز تو یہ آ گئی کہ انہیں یہ حق حاصل ہے کہ وہ پھر انہیں غلام بنا دیں. اب یہ اعتراض پیدا ہوا کہ ان کی عورتیں بھی اس طرح سے ان سپاہیوں میں تقسیم کر دی جائیں, انہیں لونڈیاں بنا دیا جائے تو ان کے ساتھ یہ جنسی تمتع یہ کس طرح سے جائز قرار پائے گا. وہ لکھتے ہیں کہ جنگ میں گرفتار ہونے والی عورتوں کے لیے اس سے بہتر حل اور کیا ہو سکتا ہے کہ جو عورت حکومت کی طرف سے جس شخص کی ملکیت میں دی جائے اس کے ساتھ اس شخص کو جنسی تعلقات قائم کرنے کا قانونی حق دے دیا جائے. اگر ایسا نہ کیا جاتا اب یہ وہ عظیم مسلک آتی ہے سامنے, ایسا نہ کیا جاتا تو یہ عورتیں ملک میں بد اخلاقی پھیلانے کا ایک مستقل ذریعہ بن جاتی. گویا عورتوں کو زبردستی پکڑ کے لے آنا, ان سے بغیر نکاح کے بغیر ان کی رضامندی کے جنسی تمتع کرنا یہ تو کوئی اخلاقی خرابی نہیں. پھر اس کے بعد انہیں بیچ دینا, جو انہیں خرید لے وہ سارے اس قسم کے حقوق مالکانہ ان کے اوپر گواہ رکھے, یہ کوئی بد اخلاقی نہیں. بد اخلاقی پھیلانے کا یہ موجب بن جاتی اگر ان کو یہاں لا کے اس طرح سے چھوڑ دیا جاتا. میں سمجھتا ہوں ان چیزوں کو زیادہ بحث اور تنقید کی ضرورت نہیں. بات یہ سامنے آئی تھی کہ یہ اگر آپ اس کے لیے دلائل کیا دیتے ہیں تو ایک دلیل تو یہ آ گئی کہ ان کو اگر اس طرح سے لونڈیاں نہ بنایا جائے اور معاشرے میں ان کو پھیلنے دیا جائے تو اس سے تو بڑی بد اخلاقی پھیل جائے گی. اعتراض کیا گیا کہ صاحب نکاح کے بغیر کسی عورت سے جنسی تمتع یہ کیسے جائز قرار پا جائے. شادیہ کہ اس میں بظاہر جو کراہت نظر آتی ہے وہ محض ایک ذہنی کراہت ہے, کیونکہ طبیعت نکاح سے عام اور معروف طریقے کی خوبر ہو چکی ہیں, اس لیے لوگ سمجھتے ہیں کہ عورت اور مرد کا صرف وہی تعلق جائز ہے جس میں قاضی صاحب آئیں, دو گواہ ہوں,